ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਈਟ ਬੇਟਾ ਨਾ ਚਾਪੀਏ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਫਰਿਆਦ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਨਜੀਬ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਚੱਕ ਸਵਾਰੀ ਜੀ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਆਉਣ ਦੀ ਟਾਈਮਿੰਗ ਵਸਾ ਜੀ ਟਾਈਮ ਕੀਪਰ ਐਜ਼ ਏ ਰੈਫਰੀ ਆਪਣੀ ਕੁਰਸੀ ਪਰ ਆ ਜਾਣ ਦੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਕਾ ਯਾਸਰ ਮੁਖਤਾਰ ਬੋਥੀ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਰਿਆ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਜ਼ਾਕਤ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਕੀਪਰ ਸੀ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਾ ਫਜ਼ਲ ਖੁਦਾ ਆਵਾਮ ਮਹਜ਼ੂਰ ਸੀ ਜੀ ਖੇਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਦੂਆ ਜੋੜਾ ਜੀ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਐਲਾਨ ਜੀ ਮੇਲਾ ਦਰਬਾਰਿਆਂ ਦਾ ਦਰਬਾਰਿਆਂ ਲਈ ਪਨੋਟ ਸ਼ਰੀਫ ਹਜ਼ਰਤ ਬਾਬਾ ਸਾਈਂ ਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ 11 ਅਪ੍ਰੈਲ ਦਿਨ 11 ਵਜੇ ਦਾ ਕਬੱਡੀ ਮੈਚ 4 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਗਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖੇਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਬੀਣੀ ਦਾ ਉਹ ਬੱਲੇ ਬਾਈ ਬੱਲੇ ਨਾਲ ਵਾਲਾ ਜੀ ਜਵਾਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖਣਬਾ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਬਾਈ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਲੀਮ ਅਸਲਮ ਖਦਰੀਲ ਖਾੜਕ ਬਾਗ ਕਾਬਲਾ ਮਹਿਰਾਨ ਮੈਰੀ ਖੂਈ ਰੱਟਾ ਪਹਿਲਾ ਰਾਉਂਡ ਜੀ ਛੜਾਨ ਤੇ ਆਸਮ ਕੰਗੇ ਆਏ ਹੈ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਇਆ ਜੀ ਆਸਮ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਕਜੂਮ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤ੍ਰੀਆ ਜੋੜ ਸਲੀਮ ਅਸਲਮ ਨਾਲ ਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਉਣਾ ਜੀ ਜਦ ਤੱਕ ਕਲੀਅਰ ਨਾ ਹੋ ਜੀ ਪਹਿਲਾ ਜੋੜ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਬੜਾ ਰੋਲ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਾਬਾ ਸਾਈਂ ਫਜ਼ਲ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ 11 ਅਪ੍ਰੈਲ ਦਿਨ 11 ਵਜੇ ਦੁਆ ਹੋਗੀ ਔਰ 29 ਅਪ੍ਰੈਲ ਆਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਬੱਡੀ ਮੈਚ ਦਿਨ 4 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਗਾ ਮਨ ਜਾਨਮ ਅੜਿਆ ਨੇ ਪਲੋਟ ਮਹਿਰਾਨ ਮੈਰੀ ਖੂਈ ਰੱਟਾ ਜਾਨਮ ਅੜਿਆ ਨੇ ਕਮੇਟੀ ਖਾੜਾ ਪਾ ਨਾਸਰ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੇ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਜਲੀਲ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਖਾੜੇ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਜੀ ਪਾ ਨਾਸਰ ਕਿੰਗ ਮੇਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਡਰਾਈਵਰ ਜੀ ਸ਼ਕੀਲ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਦੂਸਰਾ ਤੁਸਾਂ ਕੋਲ ਪਹਿਲਵਾਨ ਸੀ ਜੀ ਉਸਕੀ ਰੈਡੀ ਕਰੋ ਜੀ ਜਨਾਬ ਜਿਹੜਾ ਆਦਲ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦਾ ਮਾਰੂਮ ਨਾ ਪਤਰੀ ਆ ਜੀ ਉਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜੀ ਇਹ ਉਸਕੀ ਰੈਡੀ ਕਰੋ ਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਜੀ ਮੈਰੀ ਕੰਗੇ ਤੇ ਮੈਰੀ ਔਰ ਛੜਾਨ ਤੇ ਸਲੀਮ ਅਸਲਮ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕੰਗਾ ਜੀ
چڑھان جی سلیم اسلم پہلا راؤنڈ جی کیا بات ہے جی بڑا خوبصورت گنگا میری نا بچوں نہ بول سو جی اٹھ گل اس طرح نہ کر سو جی یہ پلیئر نہ اصول نہیں ہے کھل کھلو کے صاف ستھری گیم کرنا پہلوانا کا کام ہے جی پہلا راؤنڈ جی چڑھان تے سلیم اسلم لقمان مانی اور سعد ناڑ جی بایا بایا جناب اسی مشکور ہیں جناب چودھری محمود صاحب لقمان مانی جی یاسر مختار اگر میری آواز سنے تھی اپنا دوسرا راؤنڈ مکمل کرو یاسر مختار اوٹھی جی انہاں دے نام جناب توقیر بلو پوٹنی جی پہلا راؤنڈ جی چنباسا ویر جی بڑے منجے پنیل جی امپائر آسیان اور مالک الطاف صاحب دوسرا راؤنڈ جی کامیاب ہے جی بھاس سب چڑھان تے جی آؤ جی یاسر مختار توقیر تنویر الوائی اگر میری آواز سننا ہے انتظامیہ کمیٹی کی طرف چودھری مدر صاحب نے اور چودھری جلیل پپو صاحب راجہ برسرار صاحب کی طرف اعلان ہے کہ تو جلیبیاں دے تھال لے کے سارے تقسیم کر معزز مہمانوں نے منہ میٹھا گرا تاکہ ماحول اور خوشگوار ہو جائے تنویر الوائی اگر میری آواز سنا اپنے پورے پینل کے نال تھالا سمیت جلیبی لے کے جناب پیڑا کا راؤنڈ لاؤ جی پیڑے اتو راؤنڈ لانا شروع کر دیو جی راؤنڈ لانا شروع کر دیو اتو ہی کھلانا پلانا شروع کر دے کے پیڑا جی نہیں آنی جی رسی نے نال نہ رہو جی رسی نے نال نہ بالکل رہو بالکل رسی نے نال نہ رہو جی رسی نے نال نہ رہو جی چھڑان کا کامیاب ہوا جی یاسر اس
سدسگر بام گابرا زہیب خوئی رٹا ایک آٹھ تسی مکمل کر لو جی لو جی 500 روپیہ ملک کا بادشاہ صاحب اس کا شکریہ 1000 روپیہ بابا بازو گیری راجا برسلا صاحب اچھی کمنٹری تے اچھا حوصلہ افزائی دا جناب بڑا شکریہ جی بڑی مہربانی تھینک یو جی لو جی کب کے پیاس سے دسیا اور اس کا طرف بھی ہے اور رنبا ویر جی اٹھی گل اٹھی گل تیرا چھٹی کی ذرا بول چھٹی کیا ہاں چھٹی کیا اوپر ٹھیک چھٹی ہے چودھری مارو بشادت صاحب مہمان نکالیا دو مڑے اور ثاقب طاہر یہ گراؤنڈ انہیں اپنی مدد آپ بنایا جی وہ نکے والے مارو صاحب تیری ٹیم کی تا دینا تالیاں ہو جائیں انہیں بالیاں واسطے ماشاء اللہ جی بڑا خوبصورت گراؤنڈ جی واقعی قابل تعریف گراؤنڈ ہے جی اس گراؤنڈ جناب رونق چودھری معروف صاحب ثاقب صاحب اور چودھری محمود صاحب اور دیگر انہوں نے ساتھی اسی انہوں نے مشکور ہاں جنہوں نے سانو ماحول فراہم کیتا جی ورلڈ پی دی پوری ندی مشکور ہے جی دوسرا راؤنڈ جی اس تو بعد جناب میری آواز پہ سنیں گی یاسر مختار بہت شکریہ جی یاسر صاحب بڑا شکریہ جی راشد پہلوان قادری جی حسین دے مشکور ہے جی بابا بھی نہیں کوئی دعا کیتی ہے بھجن نماز پڑھ کے اللہ تعالیٰ نے موسم اتنا اچھا دیتا ویسے گرمی تھی سویرا کہ اللہ نے لات لے شکر ہے کہ تماشا پرمن اور اللہ کی رقمت ہے چار پیر واہ ٹھنڈی آ رہی ہے یہ مرتاز صاحب میرا گلا بھجن پڑھن سر نماز پڑھی دے دعا کی اللہ تعالیٰ کے بابا رفیق صاحب پہلوان صاحب تیسرا راؤنڈ جی چڑھان آسم سرور اور کنگے تے واسف جی لو جی امیت صاحب اسی تہاڈی گل نا جواب دسا مڑے بھی پانا کنگا ختم ہوئی جائے جی تو پھر تسی گل شروع کر لیا فروٹ دے آگے انشاءاللہ سوری لو جی میں ایک نارا مارسا ساتھی سارے تکڑے ہیں جوش کی طرح پانچ نعرے سوا لکھ نارا ہائے جی نعرے مار اعلان سلام کر کر واضح چہرا سنگی سارے مارو ہاں تاری دیتے لے ہوئے خوش میرا ماشاءاللہ ماشاءاللہ جناب میں یقین والے گلا ہے کہ ساتھی سارے موجود سن شغل عروج پر ہے بڑے جوڑ اور قریب شروع ہو رہے جی ماشاءاللہ پانی سب یاد افری ہے جی ساڈی سہاگ ساڈی رسم جناب جلیبی جناب ہر بندہ ٹیسٹ کرے جی اے جناب عنایت کیتا جناب کنگ میکر جناب چودھری اور جلیل پپو صاحب اور راجا مرزا صاحب جناب چودھری مجید صاحب رانی تاون نال جناب اے چار چھری مرے چکر لا رہے کوئی بندہ پانی لے گی جلیبی لے گی پیسے نہیں دے رہے تسی ضرور ٹیسٹ کرو جی ایک چھلا دو چھلے جلیبی دے لیکن بالکل اے ساڈی طرف جناب اے مہمان نوازی دی گفٹ ہے جناب برائے مہربانی کسے بندے کی انتظامیہ کمیٹی نے رہے دی قیمت عد و عد کریں گے جی کنگ میکر صاحب مدر صاحب
دوسرا راؤنڈ جی سلیم اسلم کنگے دوسرا راؤنڈ جی سلیم اسلام اور چڑھانتے بہت خوب میری بہت خوب بھائی اذان ہے جی عرفان ظفر خوبصورت نسل دی بحث نال راجہ اجمل اصغر نے جناب انعام رکھا سی اج او انعام کینسل کر رہے نے اس وجہ تو مقابلہ بڑا زبردست سی تے میں اپنی اس جوڑ سے میں رکھا جزا جدو جوڑ سی اس مقام سے سی انشاءاللہ اے ماج میں دوبارہ انعام رکھا جی اج نے مقابلے تے ماج میری کی انعام جی خلیل نے خان سفر نے مقابلے تے جی انتظامیہ کمیٹی بڑی ارلٹ ہے جی کوئی بندہ فالتو پچھنا سی کوئی مہمان دوست بھرا اگر کوئی وچ اچھنا چاہنا ہے کوئی مطالبہ مسئلہ جناب ساڈے نال رابطہ کرو تاکہ انتظامیہ کمیٹی نال کوئی تسوں مسئلہ نہ پیش آ جائے جی یاسر مختار بوٹی ریلیٹو ہے جناب راجہ جمشید صاحب نا راجہ مرتضیٰ صاحب نا اور کنگے تے توقیر بلو بڑا صحت یاب پلیئر ہے جی توقیر بلو ادھر بھی ماشاءاللہ بڑا جناب جان کمائی بھی ہے جناب یاسر نے لکھ سوا لکھ جائے یاسر مختار چڑھان تے لو جی چڑھان تے کامیاب ہے جی یاسر مڑیا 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 تو اوے تے مڑیا نا فیصلہ کرا سر جی نا یاسر مختار وینر جی بہت خوب جی زندہ